اپنے نبی کی عظمت کا چرچا کرتے ہیں سنی کرتے رہیں گے کچھ جلنے والے دیکھ کے کہتے ہیں ہمیشہ سرکار کی آمد پہ لگا دیں کیوں پیسہ روپیہ پیسہ یہ صرف میلاد پر ہی پیسے کی بات کیوں آ جاتی ہے یہ پیسہ تو کیا چیز ہے ہم گھر بھی